रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा मौजू है सच्चा ताजर जो अमानतदार हो, उसके फ़ज़ाइल क्या हैं और इसी तरह उस ताजर के लिए चंद अहम आदाब हैं जिनकी वो रियायत करते हुए कारोबार करेगा तो इंशाअल्लाह कारोबार भी अच्छा चलेगा और इससे फ़ज़ाइल भी हासिल हो जाएंगे। तो पहले नंबर पर फ़ज़ाइल करते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो ताजर अमानतदार हो और सच्चा हो वो कल क़यामत के दिन शुहदा के साथ होगा। तो कितनी बड़ी फजीलत है शुहदा का साथ मिल जाना। किस लिए मिल रहा है? एक तो अमानतदार ताजर है, दूसरा सच बोलने वाला ताजिर है, यानी जिस किस्म की चीज़ बेच रहा है उसकी पूरी वजाहत सच्चाई के साथ करे फिर ख़रीदो फरोख्त करे, तो ऐसा ताजर क़यामत के दिन शुहदा के साथ होगा। ये ताजर आदमी को फजीलत हासिल है। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क़यामत के दिन ताजर इस हाल में उठाए जाएंगे कि वो फासिक होंगे, फाजिर होंगे, सिवाय उन ताजरों के जो नेक हों और सच्चे हों और अमानतदार हों। फिर फरमाया क़यामत के दिन जन्नत के अंदर सबसे पहले नेक ताजरों को, सच्चे ताजरों को दाखिल किया जाएगा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए ताजरों की जमात, तिजारत के अंदर नामुनासिब बातें हो जाती हैं और कस्में हो जाती हैं, तो लिहाजा इनकी तलाफ़ी सदका के साथ किया करो। कि तिजारत के अंदर कोई कमी पेशी हो जाती है तो ताजिर आदमी को सदका देते रहना चाहिए ताकि उसकी तलाफ़ी होती रहे। तो अब हम करते हैं चंद वो आदाब जो ताजिर आदमी के लिए, दुकानदार कारोबारी आदमी के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम है। पहले नंबर पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह पाक नरम है और अल्लाह ताला नरमी को पसंद करता है और नरमी पर अल्लाह पाक वो कुछ अता करता है जो अल्लाह पाक सख्ती पर अता नहीं करता। तो इसलिए मेरे अजीज़ मोहतरम भाई हो, तिजारत के अंदर नरम लहजा हो, नरम ज़बान हो, सख्ती ना हो, नरमी पर अल्लाह पाक आपको बहुत कुछ अता करेगा। फिर एक तिजारत का बहुत ही अहम अदब है कि जब हमने माल को फ़रोख्त कर दिया, किसी वजह से हमारे मुसलमान भाई को पसंद नहीं आया या किसी उज़र की बिना पर वो वापस करने के लिए आ जाता है तो उसे वापस कर लेना चाहिए। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने वापसी का हुक्म दिया है। अब जो आदमी ख़रीदे हुए माल को वापस कर लेगा, बेचे हुए माल को वापस रख लेगा, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो बेचे हुए माल को वापस हटा लेगा, वापस कर लेगा, तो अल्लाह ताला इसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। इतनी बड़ी फजीलत है। तो एक बहुत ही ज़्यादा अहम अदब ये है कि किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कोई मुसलमान अपने भाई की बै पर बै ना करे। इसका मतलब क्या है कि हमारे एक मुसलमान भाई ने किसी से कोई चीज़ खरीदी, उनका रेट तय हो चुका है, मसलन एक भाई ने 4000 में वो चीज़ फाइनल कर ली है और बेचने वाले ने भी हाँ कर दी है कि हाँ मैं तुझे बेचूंगा। अब उनका ये मामला पक्का तय हो चुका है। अब कोई तीसरा आदमी इनके तयशुदा मामले में आकर वो अपना रेट लगा देता है, 4000 की बजाय वो कह देता है कि मैं 45,000 में ख़रीदता हूँ, तो ये गलत बात है। एक मुसलमान भाई ने मामला तय कर लिया है तो उसके मामले को ख़राब करने के लिए ज़्यादा रेट लगाना ये बहुत ही गलत बात है। इसलिए मेरे अजीज़ भाई, किसी की बै पर बै नहीं करनी चाहिए, बल्कि हाँ उनका मामला तय नहीं हुआ या भी बात चल रही है फिर आप अपना भी रेट लगा सकते हैं, लेकिन जब तय हो चुका है फिर बै पर बै नहीं लगानी चाहिए, बै पर रेट नहीं लगाना चाहिए ज़्यादा। तो इस चीज़ का भी अहम ख्याल करना चाहिए। हमारे अंदर एक आदत ये है कि हम ऐबदार चीज़ को बेच देते हैं बग़ैर ऐब को ज़ाहिर किए। तो इसलिए आप अगर कोई चीज़ बेच रहे हैं, वो कोई भी चीज़ हो, उसके अंदर जो जो ऐब हैं वो बेचने के वक़्त ख़रीदने वाले को बता देने चाहिए कि भाई मेरी ये चीज़ है, इसके अंदर फ़लाँ फ़लाँ ऐब है। आपका अगर दिल मुतमईन होता है आप ख़रीद लें, वगरना आपकी मर्ज़ी है। तो हर ऐब को ज़ाहिर कर देना चाहिए, बग़ैर ऐब को
چھپا لینا اور ظاہر نہ کرنا یہ بہت بڑی بدبختی ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا جس آدمی نے عیب دار چیز کو ظاہر کیے بغیر فروخت کر دیا تو وہ آدمی ہمیشہ اللہ کے غضب میں رہے گا، اللہ کے غصے میں رہے گا۔ پھر فرمایا کہ فرشتہ اس پر لعنت کرتا رہے گا۔ کتنی بدبختی کی بات ہے کہ فرشتے سے لعنت بھی لیتے رہیں اور اللہ کے غضب کو ہم حاصل کر لیں عیب دار چیز کو بیچ کر۔ اس لیے عیب دار چیز ہو تو اس کے عیب کو بیان کر دینا چاہیے۔ اسی طرح ایک ہمارے اندر یہ بھی خامی ہے کہ ہم لوگ جب چیز بیچتے ہیں تو بات بات پر جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، تو قسم کھانی نہیں چاہیے بار بار۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا قسم سے مال تو بک جاتا ہے، معاملہ تو ہو جاتا ہے، لیکن یہ قسم برکت کو مٹا دینے والی ہوتی ہے۔ قسمیں کھانے سے برکت ختم ہو جاتی ہے، لہٰذا بات بات پر قسمیں نہیں کھانی چاہیے۔ اسی طرح ایک کاروبار کے اندر ادب یہ ہے کہ جس کو آپ مزدوری پہ رکھیں یا اسی طرح جس بھائی کو آپ تنخواہ پہ رکھیں تو اسے وقت پر مزدوری دے دینی چاہیے یا وقت پر اسے تنخواہ دے دینی چاہیے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو آدمی کسی کو مزدور رکھے تو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدور کی مزدوری ادا کر دے۔ تاجر آدمی کے لیے ایک ادب یہ ہے کہ جب کوئی مجبور آدمی اپنی مجبوری کی وجہ سے یا کسی پریشانی کی وجہ سے کوئی چیز بیچنے کے لیے آتا ہے تو اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ریٹ کم نہیں لگانا چاہیے، بلکہ اسے مجبور سمجھ کر اس کی مدد کرنی چاہیے، اس کو اچھا ریٹ لگایا جائے یا جو قیمت چل رہی ہے اس قیمت پہ کم از کم خرید لی جائے۔ بالکل ہلکا ریٹ لگانا یہ غیر مناسب ہے۔ وہ بھائی بھی کسی مجبوری کی وجہ سے بیچنے کے لیے آیا ہے، لہٰذا اس کو آپ کے تعاون کی ضرورت ہے، اس کے ریٹ کو، اس کی چیز کی قیمت کو کم نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ جب آپ ناپ تول کر رہے ہوں تو ناپ تول کے اندر جھکتا تولنا یہ سنت عمل ہے۔ جس کو آپ چیز بیچ رہے ہیں تھوڑا سا جھکتا تول کر دینا یہ سنت عمل ہے۔ اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ جب آپ نے ملازم رکھنے ہوں تو ملازم ہوشیار رکھیں جو آپ کے کاروبار کے اچھی طرح نگرانی کریں۔ اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ جب آپ کے پاس عورتیں خریدنے کے لیے آئیں یا غیر محرم عورتیں خریدنے کے لیے کوئی بھی چیز آئیں تو اس وقت اپنی نظر کی حفاظت کرنی چاہیے، کیونکہ وہ بھی ہماری کسی کی مائیں بہنیں ہیں۔ آج ہم کسی کے آنے پر نظر نیچی کریں گے، کل کو ہماری مائیں بہنیں کہیں کے پر کوئی چیز خریدنے کے لیے جائیں گی تو لوگوں کی نظر بھی خود بخود نیچی ہو جائے گی۔ اس لیے نظر کو جھکا کے رکھنا چاہیے کہ راستے کے اندر یا بازار کے اندر ریڑھی وغیرہ سجا کر لوگوں کے لیے گزرنے کے لیے تنگی کا باعث بننا یہ بھی اچھی بات نہیں ہے۔ ایک طرف ہو کے کھڑا ہونا چاہیے تاکہ گزرنے والوں کو کسی قسم کی ہماری وجہ سے پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے، تو اس لیے ایک اس ادب کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ پھر اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ اگر چھوٹے بچے کو چیز خریدنے کے لیے آتے ہیں یا اسی طرح ناسمجھ لوگ آتے ہیں، عورتیں آتی ہیں، تو ان سے بھی معاملہ صحیح کرے، ان کے لیے زیادہ ریٹ نہ لگائے یا مہنگی چیز نہ دے، بلکہ ناسمجھ لوگوں کو بھی صحیح طریقے پر چیز بیچے جو دوسرے پڑھے لکھے ہوئے لوگوں کو بیچ رہا ہے۔ تو اس چیز کا بھی ہمیں بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے۔ چیزوں کو بیچتے وقت بے جا تعریف نہ کرے اپنی چیزوں کی، بلکہ جس طرح کی چیز ہے اسی طرح صحیح اور سچ بتائے کہ یہ چیز ہے، آپ کے سامنے ہے، یہ خوبی ہے، یہ کمی ہے، تاکہ ہمارا معاملہ اچھا ہو جائے۔ اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ جب اذان آ جائے، اللہ کا بلاوا آ جائے، کاروبار کو بند کر کے پہلے نماز پڑھنے کے لیے جائے۔ آپ انشاءاللہ دکان بند کر کے نماز پڑھیں گے، اللہ پاک آپ کو اور زیادہ رزق، آپ کے رزق کو بڑھا دے گا۔ تو ایک اس ادب کا خیال کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ کاروبار کے اندر نرمی کو اختیار کرنا چاہیے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ پاک نرم ہے اور نرمی کو پسند کرتا ہے، اور اللہ پاک نرمی پر وہ کچھ عطا کرتا ہے جو کچھ اللہ پاک سختی پر عطا نہیں کرتا، لہذا نرمی پر زیادہ کچھ عطا کیا جاتا ہے۔ اسی طرح حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ صبح کے وقت کاروبار کو نکلنا چاہیے۔ حضور علیہ السلام نے دعا مانگی ہے، اے اللہ میری امت کی صبح میں برکت ڈال دے، اس لیے صبح کے بچوں کے لیے روزی کے لیے نکلنا یہ بھی ایک اچھا عمل ہے۔ اور پیسے کی اتنی ہرس مت کرے کہ انسان حلال حرام کی تمیز کو بھول جائے۔ تو یہ چند آداب ہیں ہمارے تاجر بھائی، دکاندار بھائیوں کے لیے، وہ ان کی رعایت کریں، انشاءاللہ اللہ پاک حق حلال کی روزی بھی دے گا اور برکت والی ہوگی، سکون والی ہوگی۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔